अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आमना एहसन और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ आमना। ओके जी, हम पढ़ रहे हैं अली की एन से एक अदद फिल्म स्क्रिप्ट जो कि अबोलिया साहब ने लिखा है, जिसका नाम है राख रुकाबी। हम 26 सीन्स पढ़ चुके हैं जो कि आप इसी चैनल पे देख सकते हैं, सुन सकते हैं अगर आपने मुझे आज ज्वाइन किया है तो। और आज से हम पढ़ेंगे सीन नंबर 27। सीन नंबर 27, मुकाम हॉक्स पे, वक्त शाम, किरदार एहतशाम हिना। शाम का वक्त है, सूरज डूब रहा है। वेरान से हट के पास गाड़ी रुकती है। एहतशाम हॉर्न बजाता है। कुछ देर बाद गेट खुलता है। एहतशाम गाड़ी अंदर ले जाता है। एहतशाम और हिना दोनों गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकलते हैं। गेट खोलने वाला वही वेटर नौजवान रफ़ीक है जिसे हिना ने अगवा करके कत्ल किया है। एहतशाम इसे देखता है। तुम्हारा नाम क्या है? नौजवान मुस्कुरा रहा है। रफ़ीक सर। हिना इसे दिलचस्पी से देखती है। रफ़ीक सर या सर रफ़ीक? नौजवान छनप जाता है। रफ़ीक नाम है, सर तो इनको कहा है। हिना डिग्गी से सामान निकाल कर अंदर ले आओ। रफ़ीक ये सुनकर गाड़ी की डिग्गी की जानिब जाता है। एहतशाम, सुनो। रफ़ीक पलट कर देखता है। एहतशाम, तुम्हारा इंचार्ज शमरेज़ खान कहाँ है? रफ़ीक, लाला अंदर है, इसके अपना घर में जाने का वक्त हो गया है, बस आपके आने का इंतज़ार कर रहा था। एहतशाम और हिना दोनों अंदर चले जाते हैं। कट। सीन नंबर 28, मुकाम हॉक्स पे, वक्त रात, किरदार एहतशाम हिना। हट अंदर से काफ़ी वसी और पुराने फर्नीचर से मज़ीन है। दाढ़ी और घनी मूँछों में एक कबील जैसा शख्स इनकी जानिब आता है। वो एहतशाम से गर्मजोशी से हाथ मिलाता है। शमरेज़ खान, आप बहुत देर से आया। लहजा कबायली पश्तून वाला है। एहतशाम, शुक्र करो कि आया। तुम्हारे हट को ढूंढते ढूंढते पेट्रोल की टैंकी आधी हो गई है। इतने में बैग लिए रफ़ीक अंदर दाखिल होता है। शमरेज़ खान रफ़ीक को देखता है। शमरेज़ खान, ये रफ़ीक है, हमारा छोटा भाई की माफ़िक है। इधर हट में खबरगिरी रखता है और खाना छाना भी बना लेता है। आप इसको जो भी डिश बोलेगा ये बना देगा। इसके पास अपना साइकिल भी है। आप इसको पैसे देगा, ये खुद बाहर से खाने पीने का सामान ले आएगा। एहतशाम जेब से वॉलेट निकालता है। इसे खोलकर हज़ार के 10 नोट निकाल कर शमरेज़ खान को दे देता है। शमरेज़ खान पैसे गिने बिना जेब में उड़स लेता है। शमरेज़ खान, ठीक है, अभी हम जाता है। तुम्हारा बेगम के पास हमारा नंबर है, अगर कोई लोचा हो तो फ़ोन करें। एहतशाम इस बात में सर हिलाकर हाथ मुसाफे के लिए बढ़ाता है। शमरेज़ खान मजबूती से एहतशाम का हाथ पकड़कर दबाता है, फिर मुंह से अस्सलाम वालेकुम कह के बाहर की जानिब चला जाता है। कट। सीन नंबर 29, मुकाम महल्ला, वक्त रात, किरदार एहतशाम हिना। एहतशाम और हिना बेडरूम में जाते हैं। दोनों के चेहरे पर पसंदीदगी के तासुर हैं। बेडरूम में बिछी मखमली बेडशीट देखकर एहतशाम मायनी खेज अंदाज में होंठ सिकोड़कर सीटी बजाता है। हिना इसके कंधे पर परस मारकर आगे को जाती है। परस बेड पर फेंककर वॉशरूम में चली जाती है। एहतशाम बाहर लॉन्च में आ जाता है। इंटरकट। लॉन्च में आकर एहतशाम आवाज़ देता है, रफ़ीक किचन से नमूदार होता है। जी सर। एहतशाम, यार सर, यार चाय का क्या सीन है? आई मीन दूध पत्ती वगैरह। रफ़ीक, सर जी, चाय का सारा सामान मौजूद है। एहतशाम सोफे पर गिरते हुए, गुड, पहले 2 कप टाइट से ट्रक ड्राइवर मार का दूध पत्ती बनाओ, फिर रात के खाने का सोचते हैं। रफ़ीक इस बात में सर हिलाता हुआ चला जाता है। कट। सीन नंबर 30, हॉक्स पे, वक्त रात, किरदार एहतशाम और हिना। मगरिब का वक्त है। एहतशाम हट के टेरेस से समंदर का नज़ारा कर रहा है। ग़ुरूब आफ्ताब, परिंदों की उडारियों के मनासिर। हिना कमरे से बाहर निकल कर आती है। पास खड़ी होकर साले समंदर को देखती है, फिर नंगे पाँव समंदर की जानिब चल देती है। एहतशाम इसको जाते हुए देखता है, फिर इसके पीछे चल देता है। पस मंज़र में रोमांटिक गाने चल रहे हैं। दोनों साहिल पर समंदर में वॉक करते हैं, फिर दौड़ लगाते हैं, फिर पानी की तरफ बढ़ते हैं। पानी कमर तक डूब जाता है।
دونوں نہا رہے ہیں، سورج غروب ہو رہا ہے، اندھیرا ہو جاتا ہے۔ جب گانا ختم ہوتا ہے دونوں گیلے کپڑوں کے ساتھ ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے واک کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ ہٹ کے کونے سے رفیق ان دونوں کو دیکھ رہا ہے، اس کا چہرہ سپاٹ ہے۔ کٹ۔ سین نمبر 31۔ مقام ہاکس پے، وقت رات، کردار احتشام، ہنا، رفیق۔ رات کا وقت ہے، ہٹ کے ڈائننگ ٹیبل پر رفیق کھانا لگا رہا ہے۔ احتشام لیپ ٹاپ آن کر کے اسے چارجنگ پر لگاتا ہے، پھر آ کر ٹیبل پر بیٹھ جاتا ہے۔ چاول کی مہک اور بھانپ سونگھتا ہے، پسندیدگی کا اظہار کرتا ہے۔ بیڈ روم سے ہنا باہر نکلتی ہے، اس نے بلیک جینز اور سرخ ٹاپ پہن رکھا ہے۔ ہنا آ کر ٹیبل پر بیٹھ جاتی ہے، پھر پلیٹ اٹھا کر چاول نکالتی ہے۔ احتشام سالن کا ڈونگا اس کی جانب بڑھاتا ہے۔ دونوں کھانا کھا رہے ہیں۔ انٹرکٹ۔ کھانا ختم ہو چکا ہے، رفیق برتن اٹھا رہا ہے۔ احتشام: یار تمہارے پاس ٹارچ ہوگی۔ رفیق سر اٹھا کر اسے دیکھتا ہے، پھر نفی میں سر ہلا دیتا ہے۔ رفیق: نہیں سر۔ احتشام: اچھا یہ بتاؤ کہ جس ہٹ سے آج صبح لاش ملی ہے وہ یہاں سے کتنا دور ہے؟ رفیق کے چہرے پر پریشانی آ جاتی ہے، وہ تھوک نگلتا ہے۔ رفیق: یہاں سے کوئی 2 میل دور ہوگا۔ احتشام: یار یہ میل کا چکر مجھے سمجھ نہیں آتا، کلومیٹر میں بتاؤ۔ خیر رہنے دو، ہم خود ڈھونڈ لیں گے۔ یہ کہہ کر موبائل ہاتھ میں لیتا ہے، اس کی ٹارچ آن کر کے جائزہ لیتا ہے، پھر ہنا کو اشارہ کرتا ہے چلیں۔ ہنا جسے ایکسائٹیڈ ہو رہی ہے۔ چلو۔ دونوں ہٹ سے باہر کی جانب چل دیتے ہیں۔ کٹ۔ سین نمبر 32۔ وقت رات، کردار احتشام، ہنا۔ گاڑی ویران ساحل پر جا رہی ہے، چاند کی مدھم روشنی ہے، ساحل کی لہروں کے علاوہ کوئی آواز سنائی نہیں دے رہی۔ احتشام گاڑی روکتا ہے، گاڑی کا انجن چل رہا ہے، اس کی ہیڈ لائٹس بدستور آن ہیں۔ ہنا اور احتشام دونوں گاڑی سے نکلتے ہیں اور ہٹ کی جانب جاتے ہیں۔ ویران نفس تعمیر شدہ ہٹ ہے۔ احتشام اور ہنا نے اپنے موبائل کی ٹارچ جلا رکھی ہے، لیکن چاند اور گاڑی کی ہیڈ لائٹس کی روشنی میں سب صاف صاف دکھائی دے رہا ہے۔ ہنا جائزہ لیتے ہوئے: کنفرم یہ جگہ ہے؟ احتشام: میپ تو یہی بتا رہا ہے۔ ہنا: لیکن یہاں سے صبح لاش ملی ہے، پولیس نے کوئی پیرامیٹر سیٹ نہیں کیا؟ احتشام تنزیہ ہنستے ہوئے: کراچی پولیس ہے، کوئی میامی میٹرو ہومیوسائڈ پولیس نہیں۔ شکر مناؤ کہ لاش یہاں سے لے گئے ہیں، ورنہ اسے ابھی بھی جنگلی جانوروں کے لیے چھوڑ جاتے۔ ہنا اور احتشام کافی دیر تک جائزہ لیتے ہیں۔ 1-2 بار کھٹکا ہوتا ہے لیکن کوئی سامنے نہیں آتا۔ احتشام مایوسی کے عالم میں: کھودا پہاڑ نکلا چوہا۔ ہنا پلٹ کر احتشام کو دیکھتی ہے: لیکن وہ لاش؟ احتشام: کراچی ہے ہنا، کراچی ہے ہنی۔ یہاں ہر ایریے میں گینگ وار، منشیات فروش اور سمگلروں کے دوران کہ آپس میں جھگڑے ہو رہے ہوتے ہیں، وہ بھی ایسے ہی کسی جھگڑے میں اپنے مخالف کے ہاتھوں مارا گیا ہوگا۔ ہنا مایوسی کے عالم میں: پھر تو یہاں آ کر ٹائم ہی ویسٹ ہوا۔ احتشام: سیریسلی؟ ہنا اسے حیرانی سے دیکھتی ہے۔ احتشام: یعنی کہ سیریسلی؟ یار میں ہوں، تم ہو، چاندنی رات ہے، سمندر کی ہوا ہے، کمپلیٹ پرائیویسی ہے، مست ماحول ہے، زندگی سے تمہیں اور کیا چاہیے ناشکری لڑکی؟ ہنا رومانوی انداز میں: میری زندگی تو تم ہو شامی، تم ساتھ ہو، کون سا مجھے چھوڑ کر کہیں جا رہے ہو؟ جب جہاں جہاں جو بھی چاہیے ہوگا بتاتی رہوں گی۔ احتشام کھوکے والے کے انداز میں: حاضر سائیں، وری ناٹ۔ دونوں ہنس پڑتے ہیں۔ ہنا: لیٹس میک دس مومنٹ پرفیکٹ۔ احتشام: کیسے؟ ہنا گاڑی کی جانب جاتی ہے، ہاتھ اندر ڈال کر میوزک آن کرتی ہے، 2-3 چینل بدلتی ہے، پھر سیاقہ چیپ تھرلرز لگ جاتا ہے۔ ہنا اس کی بیٹ پر سر ہلاتی ہے، پھر مڑ کر احتشام کو دیکھتی ہے جو آہستہ آہستہ ہٹ سے گاڑی کی طرف آ رہا ہے۔ ہنا میوزک کی تیز بیٹ پر تھرکنے لگتی ہے۔ احتشام اسے ناچتے ہوئے دیکھتا ہے۔ گانے کا بند اور اس پر ڈانس 2 منٹ جاری رہتا ہے، پھر ہنا گاڑی کے بونٹ پر لیٹی ہوئی ہے جبکہ احتشام اس کے اوپر ہے۔ کیمرہ دور سے انہیں گاڑی اور ساحل سمندر کو دکھاتا ہوا ہٹ کی جانب جاتا ہے۔ ہٹ کے ایک تاریک کونے میں شمریز خان کھڑا ان دونوں کو دیکھ رہا ہے، اس کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ کھیل رہی ہے۔ کٹ۔ اچھا جی، اب جو اس فلم اسکرپٹ کی
جو اصل کہانی ہے وہ کہیں نہ کہیں شروع ہونے جا رہی ہے، اور یہ قریب ہوتا جا رہا ہے اس دردناک افسوسناک واقعے کے جس کی بیس پہ یہ کہانی بنی ہے، یعنی ریپ کیس پہ۔ میں کئی بار پہلے بھی کہہ چکی ہوں اور اب بھی کہنا چاہوں گی کہ اسے مضبوط دل کے لوگ اور اڈلٹس سنیں اور دیکھیں تو یہ زیادہ اچھا رہے گا، کیونکہ ہمارے جو بچے ہوتے ہیں انہیں نہیں معلوم کہ کس چیز کو کس طرح ہینڈل کرنا ہے اور کس قسم کے اثرات ان کے ذہن پہ پڑ رہے ہیں، یہ ہم نہیں جانتے۔ تو میں چاہوں گی کہ اس فلم اسکرپٹ کو اپنے بچوں سے دور رکھیں۔ تھینک یو سو مچ۔